Next we I call upon Sheikh Abdul Qayyum. میں شیخ عبد القیوم عمری سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ اپنے عنوان پر بات کریں، پروفٹس ٹیچنگز اگینسٹ سوئسائڈ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایتیں خودکشی کے خلاف. شیخ عبد القیوم جو ہیں وہ 1995 میں عمر آباد سے فارغ ہوئے اور پھر انہوں نے کافی عرصے الگ الگ چیزوں میں گزاری، دعوت کے کام میں اور پڑھانے میں، اور اب وہ البشیر انٹرنیشنل اسکول کے اندر پڑھاتے ہیں ماشاءاللہ. تو میں ریکویسٹ کروں گا شیخ عبد القیوم کو آنے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حامداً و مصلیاً اما بعد. معزز علماء اکرام، حاضرین مجلس اور پردہ نشین خواتین امت، مجھے جو عنوان دیا گیا ہے وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات خودکشی کے خلاف. محترم حضرات، جب کوئی شخص جان بوجھ کر اپنے آپ کو ہلاک کرتا ہے اس کو خودکشی کہتے ہیں. ماہرین عمرانیات کے مطابق انسان کا ہر وہ عمل جو اس کی صحت اور جان کے لیے نقصان ہو وہ خودکشی کے مترادف ہے. مثال کے طور پر ایک شخص ہیڈ فون لگا کر گانے سنتے ہوئے ریلوے پٹریاں کراس کر رہا ہو تو یہ بھی خودکشی کے مترادف ہے، اس لیے کہ اس کی جان کو خطرہ ہے. یا پھر کوئی آدمی اپنی موٹر سائیکل کے ذریعے ویلنگ کرتا نظر آتا ہے تو یہ بھی خودکشی ہوگی اگر اس میں جان جاتی ہے. خودکشی یہ شروع دنیا سے ہے. کسی بھی مذہب نے خودکشی کے خلاف کوئی واضح پیغام، کوئی واضح نظریہ پیش نہیں کیا سوائے اسلام کے. اسلام نے خودکشی کو نہ صرف حرام قرار دیا بلکہ اس کے مرتکب کو ہمیشہ کا جہنمی قرار دیا. اللہ تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، کہ تم اپنی جانوں کو ہلاکت میں مت ڈالو، بے شک وہ تم پر مہربان ہے. اللہ تعالیٰ تم پر مہربان ہے، اسی لیے تو تمہیں خودکشی سے منع کر رہا ہے، اپنی جانوں کو ہلاکت میں ڈالنے سے روک رہا ہے. مسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص لوہے کے ہتھیار سے اگر اپنے آپ کو ہلاک کرے گا قیامت کے دن جہنم میں وہ اسی ہتھیار کے ذریعے اپنے آپ کو مارتا رہے گا. اگر کوئی شخص دنیا میں زہر پی کر جان دے دیا تو قیامت کے دن جہنم میں وہ اسی طرح ہمیشہ کے لیے زہر پیتا رہے گا. اور اگر کوئی شخص اپنے آپ کو پہاڑ کے اوپر سے گرا دے تو جہنم میں ہمیشہ کے لیے وہ اپنے آپ کو اوپر سے گراتا رہے گا. تو محترم حضرات، اسلام نے جہاں خودکشی سے روکا ہے اس کے اسباب بھی بتائے ہیں اور اس پر روک لگائی ہے اور وہ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ کون سے اسباب ہیں جس سے انسان کیا خودکشی کر لیتا ہے. حضرات، خودکشی جو کی جاتی ہے وہ کچھ گھریلو اسباب ہوتے ہیں. مثلا طویل بیماری، ناقابل برداشت بیماری، نشیلی دواؤں کا استعمال، تجارت میں بھاری نقصان، قرض کے بوجھ تلے دب جانا، شادی بیاہ میں ناکامی، احساس گناہ، بدنامی کا ڈر، والدین کی بیجا ڈانٹ و ڈپٹ، یہ ایسے عوامل ہیں جب انسان اس میں ناکام نظر آتا ہے
تو موت کو ترجیح دیتا ہے۔ محترم حضرات، خودکشی کرنے والوں کی کچھ پہچان ہوتی ہے، کچھ علامتیں ہوتی ہیں۔ اگر اس کو ہم ذہن میں رکھیں گے تو بہت سے لوگوں کو بچایا جا سکتا ہے۔ نمبر 1، خودکشی کون کر سکتا ہے؟ عموماً ایسا آدمی وہ اپنے اندر کشمکش لیے رہتا ہے، وہ فیصلہ کر نہیں پاتا آیا جان دے دیں یا اپنی جان کی تحفظ کر لیں۔ نمبر 2، اس کی اپنی طبیعت سے، اس کے حرکات و سکنات سے بے چینی کا اظہار ہوتا ہے۔ وہ اپنی طبیعت میں جہاں غصہ رہتا ہے اس کی طبیعت میں، وہیں ندامت بھی رہتی ہے، شرمندگی بھی رہتی ہے۔ غصے کی وجہ سے اچانک وہ بھڑک اٹھے گا اور دوسرے ہی پل ندامت اور شرمندگی کی وجہ سے معافی کا خواستگار ہوگا۔ نمبر 3، روزمرہ کے کاموں سے اس کی دلچسپی ختم ہو جائے گی، بیوی بچوں سے ملنا بند کر دے گا، دوست احباب سے ملنے سے کترائے گا۔ نمبر 4، اس کی آنکھیں ویران ہوں گی، اس کی آنکھیں ایک ہی پوزیشن میں، ایک ہی زاویے میں رہ کر فضاؤں میں دوڑتی رہیں گی، نیند کوسوں دور رہے گی، طبیعت میں بے قراری رہے گی۔ اس قسم کی علامات اگر کسی شخص میں پائی جاتی ہیں تو آپ سمجھ جائیے کہ اس کی زندگی صحیح طریقے پر نہیں جا رہی ہے، کچھ دال میں کالا ہے۔ اچھا، اس میں ڈاکٹرز کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ اس میں ڈاکٹروں کا بہت اہم رول ہوتا ہے۔ خودکشی کرنے والا شخص اپنے عمل سے پہلے ڈاکٹروں کے رابطے میں ضرور رہتا ہے۔ وہ ڈاکٹر سے سر درد، سینے میں جلن، مایوسی، اضمحلال کی صورت میں اپنے مسائل کو پیش کرے گا، اور یہ بات ڈاکٹر پر ڈیپینڈ ہے، منحصر ہے وہ اس خطرے کو کس حد تک بھانپ لیتا ہے۔ اگر اس شخص سے اشارے اور کنایے میں پوچھا جائے تو وہ ضرور اپنے دل کی بات رکھ سکتا ہے۔ محترم حضرات، اس کا حل کیا ہے؟ اس کا آسان اور واحد حل یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنایا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنی زندگی کے سارے شعبوں میں نافذ کر دیا جائے، یہ اس کا آسان حل ہے۔ قرآن مجید کیا کہتا ہے اس صورت میں؟ قرآن مجید کہتا ہے، دیکھیں اس کا حل کیا ہے، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اے لوگو صبر اور نماز کے ذریعے تم اللہ سے مدد مانگو۔ صبر اور نماز یہ ایسی طاقت ہے، اگر انسان اس کو حاصل کر لے گا تو اس کی زندگی کی راہ آسان ہو جائے گی۔ اور ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو آدمی اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جائے گا۔ تو زندگی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک امانت ہے، اس کی حفاظت کی جانی چاہیے۔ زندگی نام ہے جینے کا، جگردانی کا، چٹانوں کو پاش پاش کر دینے کا، طوفانوں کے رخ کو موڑ دینے کا، یوں ہی اس کو ضائع کرنے کا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم مقصد کے تحت ہم کو زندگی کی امانت دی ہے، اس امانت کی حفاظت کی جائے۔ محترم حضرات، اگر آدمی اس چیز کو سامنے رکھے گا، قرآن کے اس حل کو، انشاءاللہ وہ اپنی زندگی کو بچا سکے گا، کیونکہ زندگی کے جو مشکلات اور مصائب ہیں وہ ایک زندگی کا ایک حصہ ہوتے ہیں، وہ ایک تقدیر کا حصہ مان کر آپ چلیے۔ میرا ٹائم ختم ہو جا رہا ہے، لیکن اس ضمن میں ایک اہم بات بتاتے میں اپنی جگہ لے لیتا ہوں کہ خودکش دھماکوں کے تعلق سے ایک دو باتیں میں بتاؤں گا۔ آئے دن خبریں ہمیں یہ پہنچتی ہیں کہ فلاں جگہ خودکش دھماکہ ہوا، خودکش حملہ ہوا۔ آئیے اسلام کی نظر میں کہاں تک صحیح ہے؟ میں آپ کو بتاتا چلوں، خودکش دھماکہ جو ہوتا ہے سراسر خودکشی ہے،
वो हराम है इस्लाम की नजर में। इसमें ऐसे लोगों को इस्तेमाल किया जाता है, ऐसे नौजवानों को इस्तेमाल किया जाता है जो अपनी जाती मसाइल की वजह से अपनी जिंदगी से तंग आ चुके हों। उनको बावर किया जाता है, उनको यकीन दिलाया जाता है कि भाई अगर आप अपनी जान को इस जिहाद में अगर आप इस्तेमाल करेंगे, जो हम जिहाद करने जा रहे हैं गुमराह हुकूमत, गुमराह जमात के खिलाफ, तो आप अपने जो जाती मसाइल हैं उससे भी छुटकारा पा लेंगे और तुम्हें जन्नत भी मिल जाएगी। इस तरह से उनको गुमराह किया जाता है। बहरकैफ ये खुदकुशी इस्लाम की नजर में सरासर हराम है। और इस सिलसिले में मैं दो अजीम शख्सियात के फतवे का हवाला दे देता हूं। एक है शेख बिन बाज रहमाहुल्लाह। उनसे पूछा गया कि आप ऐसे शख्स के बारे में क्या हुक्म देते हैं कुछ यहूदियों को कत्ल करने के लिए अपने आप को धमाके से उड़ा दे। तो शेख ने फरमाया, मेरी नजर में काम दुरुस्त नहीं है और कई बार इसके ताल्लुक से मैं मुतनब्बे कर चुका हूं, क्योंकि यह कत्ल के मुतरादिफ है। अल्लाह ताला फरमाता है वला तक़्तुलू अनफुसकुम, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने अपनी जान को किसी भी चीज से कत्ल किया, क़यामत के दिन उसी चीज के साथ अजाब दिया जाएगा। और अगर शरई जिहाद हो जाए तो मुसलमानों के साथ मिलकर जिहाद करे, चुनांचे अगर वो कत्ल हो जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बारूदी मवाद अपने साथ रखकर खुदकुश हमला करना, उन यहूदियों के साथ मारा जाना, यह सरासर गलत है और ऐसे ही नहीं है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। आखिर में मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को इस हराम काम से बचाए और हम तमाम मुसलमानों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक जिंदगी गुजरने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। Jazakallah khair, Sheikh. Now I would request Brother Ishaq to do a quick translation in Kannada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ಶೇಖ್ ಆತ್ಮಹತ್ಯೆಯ ಕುರಿತು ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅವರು ಅವರ ಉಪದೇಶಗಳ ಕುರಿತಾಗಿ ಹೇಳಿರುತ್ತಾರೆ. ಅದರ ಒಂದು ಸಾರಾಂಶ ಹೀಗಿದೆ: ಯಾವ ವ್ಯಕ್ತಿಯು ಯಾವುದೇ ವಸ್ತು ಅಥವಾ ಯಾವುದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ತಮ್ಮ ಜೀವಕ್ಕೆ ಹಾನಿ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುವುದಾದರೆ ಅದು ಆತ್ಮಹತ್ಯೆಗೆ ಸಮವಾಗಿರುತ್ತದೆ ಎಂದು ಹೇಳಿರುತ್ತಾರೆ. ಮತ್ತು ಈ ಆತ್ಮಹತ್ಯೆಯು ನರಕಕ್ಕೆ ಕಾರಣವಾಗುವಂತಹ ಪಾತ್ರವಾಗಿದೆ ಎಂದು ಹೇಳಿರುತ್ತಾರೆ. ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಇಸ್ಲಾಂ ಮಾತ್ರ ಆತ್ಮಹತ್ಯೆಯನ್ನು ಬಲವಾಗಿ ವಿರೋಧಿಸುತ್ತದೆ. ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅವರು ಹೇಳಿದಂತೆ, ಯಾರು ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಆತ್ಮಹತ್ಯೆಯನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾರೋ ಅವರು ನರಕದಲ್ಲಿ ನಿರಂತರವಾಗಿ ಅದೇ ರೀತಿಯ ಮರಣವನ್ನು ನಿರಂತರವಾಗಿ ಹೊಂದುತ್ತಿರುತ್ತಾರೆ ಎಂದು ಹೇಳಿರುತ್ತಾರೆ. ಆತ್ಮಹತ್ಯೆಗೆ ಕಾರಣಗಳನ್ನು ತಿಳಿಸಿರುತ್ತಾರೆ. ಅದರಲ್ಲಿ 4 ಕಾರಣಗಳು ಈ ರೀತಿ ಇದೆ: ಜಿಗುಪ್ಸೆ, ಚಂಚಲತೆ, ಸಂಬಂಧಗಳನ್ನು ಮುರಿದುಕೊಳ್ಳುವಿಕೆ ಮತ್ತು ನಿರ್ಲಕ್ಷ್ಯತೆಯನ್ನು ಹೊಂದಿರುವಿಕೆ. ಈ ರೀತಿ ಜಿಗುಪ್ಸೆಗೆ ಕಾರಣ, ಈ ರೀತಿಯ ಆತ್ಮಹತ್ಯೆಗೆ ಕಾರಣವಾಗುವಂತಹ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳು ಹೇಗೆ ಇದರಿಂದ ಹೊರಬರಬಹುದು ಎನ್ನುವಂತಹ ರೀತಿಯನ್ನು ಕೂಡ ತಿಳಿಸಿಕೊಟ್ಟಿರುತ್ತಾರೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ಕುರಾನಿನ ಪ್ರಕಾರ ತಾಳ್ಮೆ ಹಾಗೂ ನಮಾಜ್ನೊಂದಿಗೆ ಅಲ್ಲಾಹನ ಬಳಿ ಬಂದಲ್ಲಿ ಈ ಒಂದು ಆತ್ಮಹತ್ಯೆಯಿಂದ ದೂರ ಸರಿಯಬಹುದು ಅನ್ನುವಂಥ ಒಂದು ವಿಚಾರವನ್ನು ತಿಳಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಸತ್ಯವಿಶ್ವಾಸಿಗಳಿಗೆ ಅಲ್ಲಾಹನು ಸಾಕಾಗಿರುತ್ತಾನೆ. ಕಷ್ಟಗಳು ಜೀವನದ ಅಂದರೆ ಹಣೆ ಬರಹ, ವಿಧಿ ಬರಹ ಎಂದು ಏನು ಹೇಳುತ್ತೇವೆ ಅದರ ಒಂದು ಭಾಗವಾಗಿದೆ. ಇಸ್ಲಾಮಿನ ದೃಷ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ಆತ್ಮಹತ್ಯೆ ಹರಾಮ್ ಅಂದರೆ ನಿಷೇಧಿಸಲ್ಪಟ್ಟ ಕಾರ್ಯವಾಗಿದೆ ಎಂದು ಹೇಳಿರುತ್ತಾರೆ. ಅಲ್ಲಾಹನು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯದಿಂದ, ಕೆಟ್ಟ ಕಾರ್ಯದಿಂದ ದೂರವಿರಿಸಿ ಸ್ವರ್ಗವನ್ನು ಕರುಣಿಸಲಿ ಎಂದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹ್.